अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आज की हमारी हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नेक काम सदका है। सही बुखारी 6021। यानी कि देखिए, जो भी हम अच्छा काम करते हैं, नेक काम करते हैं, वो हमारे लिए सदका बन जाता है। यानी कि उसका अज्र हमें नेकी का भी बदला मिलेगा और उस सदक़े के तौर पर हमें सदक़े का भी उसका अज्र मिलेगा। देखिए, जितने भी हम नेक काम करते हैं ना, उसका हमारे लिए सदक़ा जारिया बन जाता है। जैसे कि देखिए, सदक़ा जारिया यानी कि अगर आपने अच्छा इल्म किसी को सिखाया, अच्छी बात किसी को कही, जब तक वो इंसान उस पर अमल करता है, यानी कि आपसे मैंने कुछ सीखा, अच्छी बात, आप लोगों ने मुझे कुछ अच्छी चीज़ सिखाई। अभी देख ले, मेरा एग्जांपल ले लें, अभी मैं आप लोगों को हदीस सिखा रही हूँ, आप लोग हदीसें सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं। अगर उस पर जब तक आप उस पर अमल करती रहेंगी ना, जब तक मुझे उसका अज्र मिलता रहेगा, रिवॉर्ड मिलते रहेगा। और जितना जब आप दूसरों को बताएंगी वो बात, आपने दूसरों को बताई, दूसरे ने अमल किया, तो फिर आपको उसका रिवॉर्ड मिलेगा। आपके साथ साथ उसका रिवॉर्ड मुझे भी मिलेगा। जहाँ से मैंने पढ़ी, यानी कि मैंने मेरे टीचर से पढ़ी, जिससे भी पढ़ी, उनको उसका अज्र मिलेगा। देखिए, सदक़ा जारिया यानी कि ऐसा है ना, ये एक चैन सिस्टम है। यानी कि जब चैन होती है ना, एक चैन एक दूसरे से अटैच होती है, उस कंप्लीट चैन तभी बनती है। तो इसी तरह यानी कि ये हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है, तो इसका अज्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मिलेगा। क्योंकि जो बात, जैसे कि अभी कोई भी इंसान कोई अच्छी बात बताता है, तो उस बात पर जितने लोग उस पर अमल करते हैं, उसका अज्र उसको मिलता है। तो इसलिए कभी भी छोटी बात बताने से भी ना गुरेज नहीं करना चाहिए। अरे चले, छोटी सी बात है, हम क्या बताएं। इस तरह से बहुत से लोग ना, बहुत ज़्यादा इल्म होता है उनके पास, यानी कि उनको नॉलेज होती है, लेकिन इस तरह से इग्नोर करते कि क्यों बताएं, चले हमें क्या, उनको भी पता होगा। उनको पता है या नहीं पता, हमें नहीं पता। अगर आपको पता है तो सही बात है। जैसे कि अभी आपके सामने कोई बात हो रही है, कोई भी चीज़ आपको लग रहा है कि यहाँ पर इनको शायद इस बात का पता नहीं हो, आपको अगर पता है तो फौरी बता दें ना। उनको पता होगा तो फिर सुन लेंगे, अगर नहीं पता तो उसको अमल कर लेंगे। आपका काम है बताना, उस पर अमल करें वो ना करें, वो उनकी मर्जी। तो आप लोगों ने ना हमेशा छोटी बड़ी समझना नहीं है, लेकिन हर काम को करते जाना। देखिए, रास्ते से कोई चीज़ हटाना भी ना सदका है। अच्छी बात कहते हैं ना, सदका है। अगर आपने किसी को बैठने के लिए जगह दे दी, आप सामने वाला खड़ा हुआ था, वो भी सदका है। हर एक अच्छा काम, हर एक नेक काम आपके लिए सदका बन जाएगा। तो हमेशा सदका जारिया वाले काम करने चाहिए। कुछ भी सीखा है दूसरों को सिखा दे, एटलीस्ट 1% को सिखा दे, क्योंकि ये हमारे ऐसे काम है ना, वो हमारे मरने के बाद भी हमें उसका अज्र मिलेगा। आपके मरने के बाद भी अगर कोई उस पर अमल कर रहा है तो उसका आपको अज्र मिलेगा। देखिए, जैसे सदका जारिया होता है ना, वैसे गुनाह जारिया होता है। जैसे कि अभी आपने किसी को गलत बात बता दी, गलत मशवरा दे दिया, और लोग उस पर अमल करते रहे। जैसे कि आपको मैंने आज गलत बात बता दी, गलत हदीस बता दी, कुछ भी हो, ठीक है, आपने उस पर अमल किया, उसी बात को आपने दूसरों को बताया, दूसरे से तीसरा, इस तरह वो अमल करने लगे। तो बताई किसने थी पहली बात? मैंने आपको बताई थी। तो आप उस पर अमल कर रही है, तो उसके आपको भी गुनाह मिलेगा, उसके अलावा मुझे भी मिलेगा। और जितने लोगों को बताएगी, जितने लोग उस पर अमल करेंगे सिर्फ मेरी एक गलत बात की वजह से, गलत मशवरे की वजह से, तो उसका गुनाह मुझे मिलता रहेगा तब तक जब तक आप लोग उस पर अमल करेगी। ठीक है, करने के बाद भी हमें उसका गुनाह मिलता रहेगा। जैसे अभी देखिए, अगर कोई आप स्टेटस पे कोई सॉन्ग वगैरह लगा रही हैं, आपके लगाने की वजह से जो सुनने वाला नहीं था, यानी कि अभी हम सॉन्ग्स नहीं सुनते, समझे, अगर किसी ने स्टेटस पे सॉन्ग लगा दिया, आपने उसको ओपन कर दिया, आपको नहीं पता था वहाँ क्या लगा हुआ, यानी कि कोई गलत चीज़ लगी हुई थी, बेहया वाली चीज़ लगी थी, या फिर कोई भी चीज़ सॉन्ग्स वगैरह जिसके हमें गुनाह मिलने वाला, हमें नहीं पता था, हमने ऐसे ही ओपन कर दिया, वो हमारे कानों पे पड़ गया, हमारी उस पर नज़र पड़ गई, तो हमने जानबूझकर नहीं किया ना, हमें नहीं पता था, गलती से हो गया, तो हम तो फौरी तौबा कर लेंगे, तो हमें माफ़ी हो जाएगी। लेकिन हमारी गुनाह का सबब कौन बना? वो स्टेटस लगाने वाला, तो उसके लिए गुनाह होगा वो। और वो जिस जगह से उस चीज़ को डाउनलोड कर रहा है, जिस इंसान ने उस गाने को बनाया, गलत चीज़ को बनाया, उसको सोचे कितना गुनाह मिलेगा। अभी देखिए, सोशल मीडिया पे इतनी चीज़ें, इतने गाने, इतनी बेहयाई, जो ये सारी चीज़ें, जितने लोग उसको फॉरवर्ड कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, कितने लोग, आप लोग उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। वो लोग सिर्फ एक वीडियो पे कितना गुनाह अपने अकाउंट्स में डाल रहे हैं। बस कोर्स अल्लाह जानता है कि किसको जन्नत मिली है, किसको दोज़ख मिली है, लेकिन जो काम गलत है हम उसको तो हाईलाइट कर सकते हैं ना। उनकी वजह से कितने लोग गुनाहों में मुब्तला हो रहे हैं। वो खुद अपने घर, अपनी एक जगह बैठे अपने लिए ना गुनाह यानी कि बुराइयाँ कमिट कर रहे हैं।
ابھی اسی طرح دیکھیے اگر آپ سوشل میڈیا پہ کوئی پوسٹ وغیرہ کری سیو کر یعنی کہ پوسٹ کی ہوئی اپنی یا پھر کسی کی بھی، تو دیکھیے میں آپ کا ابھی دیکھیے میں نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ میری اپنی پرسنل پکچرس لگائی ہے، سانگس وغیرہ لگائی ہے، اور میں نے اللہ سے معافی بھی نہیں مانگی اور مجھے اس بات کی ہدایت بھی نہیں ملی کہ یہ ساری چیزیں کرنے تھا، ٹھیک ہے، کرنی چاہیے تھی، یعنی کہ نہیں کرنی چاہیے تھی، غلط ہے، لیکن میری ایسے ہی وفات ہو گئی، میری موت ہو گئی، اس کے بعد مجھے کیا ہوگا؟ میرا اکاؤنٹ بھی کسی نے ڈیلیٹ نہیں کیا، وہ ایسے ہی پڑا رہا، لوگ اس کو ویو کرتے رہے، شیئر کرتے رہے، سنتے رہے، تو اس کا جب تک لوگ اس کو سنتے رہیں گے، دیکھتے رہیں گے نا، اس کا گناہ مجھے ملتا رہے گا خبر میں بھی۔ دیکھیے ایک حدیث میں ایک واقعہ بیان ہوتا ہے نا کہ ایک والد کے ڈیتھ کے بعد نا اس کو خبر میں عذاب ہو رہا ہوتا ہے، کچھ دن کے بعد اس کا عذاب کے بدلے نا اس پہ نا یعنی کہ عذاب کم ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر نا جیسے ہمارا عذاب کم ہو جاتا ہے نا، اس کے اوپر نعمتیں ہونے لگتی ہے، اس کا عذاب کم ہو جانے لگتا ہے، تو وہ بندہ پوچھتا ہے فرشتوں کی یہ کس چیز کا مجھے اجر مل رہا ہے؟ تو فرشتے کہتے ہیں کہ تیرا بیٹا یعنی کہ تمہاری اولاد نا تمہارے حق میں دعائیں کر رہی ہے، تلاوتیں کر رہی ہے، اسی وجہ سے اس کا اجر تمہیں مل رہا ہے۔ دیکھیے نیک اولاد بھی ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہوتا ہے، اگر آپ نے آج اپنی بچوں کی اچھی تربیت کی، وہ جتنے بھی نیک اعمال کریں گے، اچھے کام کریں گے، اس کا اجر آپ کو مرنے کے بعد بھی ملے گا۔ اگر آپ نے اپنے بچوں کی غلط تربیت کی، آج آپ نے ایسے بچے دنیا میں چھوڑ کر چلے گئے جو یعنی کہ غلط چیزوں میں انوالو ہے، یہ بے حیائی غلط کام ہے، وہ جتنے دن جب تک اس کام کو کرتے رہیں گے اس کا گناہ آپ کو ملے گا۔ ابھی دیکھیں یہاں پر بہت سے لوگوں کا سوال یہ بھی ہوگا کہ ہم نے تو اچھی تربیت دی، اگر بچہ ایسے نکل گیا تو اس کا بھی گناہ ملے گا؟ نہیں، دیکھیے اگر آپ نے بہت اچھی تربیت کی، اپنے بچے کی نیک پرورش کی، سب چیزوں کو بتایا کرا، اس کے بعد ایسا ہو ہی نہیں سکتا، 99% ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ بچہ غلط چیزوں میں انوالو ہو جائے، 99% ایسا نہیں ہوتا، 1% چانس ہوتے ہے کہ بچہ آپ کی اچھی پرورش کے بعد بھی غلط ماحول میں چلے جائے، اس وقت آپ کی پکڑ نہیں ہوگی کیونکہ آپ نے بچے کی پرورش کی لیکن بچہ بھٹک گیا، لیکن آپ خود ہی اپنے بچے کی ایسی پرورش کر رہی ہے، غلط پرورش کر رہی ہے، ان کو صحیح غلط نہیں بتا رہی ہے، اللہ سے دور کر رہی ہے، غلط چیزوں میں ان کو انکریج کر رہی ہے، تو آپ کی ذمہ داری تھی، آپ نے پرورش اچھی نہیں کی، تو آپ کو اس کا گناہ ضرور ملے گا، اس کا یعنی کہ آپ سے پوچھا جائے گا، آپ نے آپ کی اولاد کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ دیکھیے اولاد نہ ہونے پر لوگ جتنی باتیں کرتے ہیں نا، اولاد نہ ہونے پر انسان شاید صبر کر لے تو اس کے لیے اجر ہے دنیا اور آخرت میں، لیکن جب کسی کی اولاد ہے تو ان کے لیے ہر ایک چیز کا سوال ہوگا، ان کی ہر ایک تربیت، ہر ایک چیز کا، تو اولاد ہونا جتنی نعمت ہے، اولاد کا نہ ہونا اللہ کی طرف سے آزمائش سمجھ کر اگر آپ صبر کر لیں گی نا، آپ کی زندگی آسان ہوگی۔ لوگ بہت سے پراؤڈ سے کہتے ہیں جب کسی بھی اولاد کے سامنے اگر یعنی کہ دیکھیں ابھی کسی کی اولاد نہیں ہے تو ان کے سامنے بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہے یہ، آپ جتنا فخر کر رہی ہیں پہلے تو فخر نہیں کرنا چاہیے، کسی چیز کا گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے کسی کے سامنے، اگر آپ کر رہی ہیں تو آپ صحیح تربیت کریں اپنی بچوں کی، اللہ نے اگر آپ کو کوئی چیز کی نعمت دی ہے تو اس کا صحیح استعمال کریں۔ بچے ہم اولاد کا صرف دنیا میں والدین اولاد کی خواہش اس لیے ہی کرتے ہیں نا کہ وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنے، ایسا نہیں کہ ہمارے بچے ہوں گے تو ہمارے لیے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، ہم لوگوں کو یہ دکھائیں گے وہ دکھائیں گے، یہ غلط نیت ہے، آپ کی غلط سوچ ہے، تو آپ کی اولاد آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ دیکھیے ہمارے مرنے کے بعد جو کام آنے والے اعمال ہیں نا، وہ ایک اولاد، اور دوسرا ہے اگر آپ نے کسی کو اچھا علم سکھایا ہے یعنی کہ نفع بخش، یعنی کہ جو دوسروں کو فائدہ دینے والا ہو، آپ نے قرآن سکھائی، اچھے اعمال سکھائے، اچھی بات، کوئی بھی اچھا کام سکھایا جو اس کے لیے ہیلپ فل ہو رہا ہے، جو اس کی زندگی میں مدد کر رہا ہے، تو وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا۔ تو حدیث میں کچھ چیزیں منشن کی جاتی ہے جیسے کہ آپ نے کسی کے لیے پانی کا ذریعہ بنا دیا، کسی کے لیے گھر بنا دی، کسی کے لیے چھت بنا دی، کسی کے لیے پڑھنے کے لیے کتابیں رکھ دی، یا پھر کچھ بھی ایسا جو نیک کام جو لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو، یعنی کہ جو لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو جب تک وہ لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں گے اس کا اجر آپ کو دنیا اور آخرت میں ملتا رہے گا۔ اسی طرح گناہ جاریہ کا بھی ایسے ہی ہوتا ہے۔ اور ایک چیز یہ بات بھی دیکھ لیں، اگر آپ نے کہیں پر یعنی کہ ایسے کبھی سوشل میڈیا پہ کچھ چیزیں پوسٹ کر دی یا غلط چیزیں آپ نے آگے پہلے پھیلائی تھی، آپ کو اللہ نے ہدایت دے دی، وقت رہتے اور آپ کو اس کی سمجھ آ گئی اور آپ نے اللہ سے توبہ کر لیا، تو آپ کا اس کا گناہ نہیں ملے گا۔ آپ ہو سکے تو وہ چیزیں اگر آپ کے پاس اویلیبل ہے تو اس کو ڈیلیٹ کر دیں، اگر نہیں ہے تو اللہ سے توبہ کر لیں، کیونکہ اگر ایک بار ہم نے سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر دیا وہ پتہ نہیں کہاں تک چلا گیا ہوگا، ہم اس کو ایک سے پوچھ کر اس کو ڈیلیٹ بھی نہیں کروا سکتے نا، تو اللہ سے سچے دل سے توبہ کرے اور دوبارہ ایسی چیزیں نہ کرے اور بہت احتیاط کے ساتھ رہے۔ آپ جانے انجانے میں آپ سمجھ رہی کہ ہم صرف چھوٹا سا گناہ، لیکن آپ کی وجہ سے کتنے لوگ، ابھی دیکھیں اگر آپ ایک سانگ بھی لگا دیں تو کتنے لوگ آپ کے کانٹیکٹ میں 10-20 جتنے لوگ اس کو دیکھیں گے اس کا گناہ آپ کو بھی ملے گا۔ تو ایسی چیزیں کیوں کرنی؟ ہمارے پاس تو اتنے نیکیاں نہیں ہیں، ہم اتنے نیک دیندار نہیں
یہ اتنے نیک نہیں ہے کہ ہمارے پاس اتنے نیکیاں ہیں کہ ہم اس کو ضائع کر دیں. تو اس چیز کا خاص خیال رکھیے. چھوٹی چھوٹی نیک کام صدقہ ہوتے ہیں، تو اس بات کا خاص خیال رکھیے. صدقہ جاریہ والے کام کریں، گناہ جاریہ والے کام سے خود کو روکے رکھیں. ٹھیک ہے. تو ہمیشہ اور ایک چیز یہ بھی دیکھ لیں کہ کبھی بھی ایسی غلط چیز کو آگے نہ سینڈ کرے جو آپ کے لیے گناہ جاریہ کا سبب بن جائے. ہم سمجھتے کہ ہم ایک ہی کو سینڈ کریں نا، وہ آگے کتنوں کو سینڈ کر رہا ہمیں کیا پتہ. ایک کو بھی سینڈ نہ کرے. ٹھیک ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب سے نیک کام لے اور گناہ جاریہ والے کام سے ہمیں بچائے رکھے. آمین ثم آمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.